بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اس ویڈیو میں خوش آمدید. آج ہم بنانا سیکھیں گے گاجر کا مربع. اس کے لیے ہم لیں گے 10 کلو گاجریں اور 4 کلو چینی. سب سے پہلے ہم گاجروں کو اچھے سے صاف کر کے دھو لیں گے. اب ہم گاجروں کو 20 منٹ تک بوائل کر لیں گے. بوائل کرنے کے بعد سارا پانی گرا دیں گے اور گرم گرم گاجروں کے اندر 4 کلو چینی ڈال کے اس کو 7 گھنٹے کے لیے بند کر کے رکھ دیں گے. سات گھنٹے گزر چکے ہیں. 7 گھنٹے بعد چینی جو ہے پانی میں چینج ہو گئی ہے کمپلیٹلی طور پر. اب ہم اس کو مزید 2 گھنٹے تک پکائیں گے اور جو چینی ہے وہ اچھے سے گاجروں کے اندر مکس ہو جائے گی تو گاجروں کا مربع تیار ہو جائے گا. 2 گھنٹے تک پکانے کے بعد گاجر کا مربع تیار ہو جائے گا.